बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिटी आले इस्लामिक चैनल के सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपको ये वाला ख्वाब आता है तो अल्लाह ताला आपको बेशुमार दौलत देना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान कभी नींद की हालत में बहुत सी ऐसी चीज़ें देखता है जो बेदारी और जागने की हालत में नहीं देख सकता। उर्फ आम में इसको ख्वाब के लफ्ज़ से ताबीर किया जाता है। अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बहुत से कमालात और मोअज़िज़ात अता फ़रमाए। इनमें ख्वाबों की ताबीर का इल्म और फ़न बतूर ख़ास अता फ़रमाया। इसका ज़िक्र सूरत यूसुफ़ में मज़कूर है। मसलन बादशाही मिस्र और कैदियों के ख्वाब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सामने बयान हुए। आपने इनकी ताबीर बयान फरमाई और इस ताबीर के मुताबिक आइंदा वाक़यात रुनमा हुए। कुरान मजीद दो टोक अंदाज में ख्वाबों के वजूद की सदाकत का बयान कर रहा है कि ताबीर का फ़न अल्लाह पाक ने अपने नबी को अता किया। ख्वाब के वजूद का इनकार कि ये महज वहम है, ये मन घड़त चीज़ है, ये बातिल है और रुआए सालिया का कोई वजूद नहीं। खुद कुरान मजीद की आयत का इनकार है। इमाम इब्ने सीरन रहमतुल्लाह अलैह, उलमाए अब्दुल गनी नाबलसी रहमतुल्लाह अलैह ने ताबीरुल रवया के बाब में एक हदीस पाक नकल की है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नेक ख्वाबों पर ईमान नहीं रखता वो अल्लाह और आखिरत पर ईमान नहीं रखता। नाजरीन, बहुत से लोग कहते हैं कि हम रात के 2-3 बजे ख्वाब देखते हैं, आँख खुल जाती है, फिर इसके बाद नींद नहीं आती, तो समझ लो अल्लाह ताला आपको बहुत कुछ देना चाहता है और अल्लाह ताला आपसे राज़ी है। अगर राहत के किसी आखिरी हिस्से में आपकी आँख खुल रही है, चाहे वो ख्वाब के ज़रिए से या किसी भी तरह से ऐसे ही अचानक खुल गई, तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा राज होता है जिसको आमतौर पर लोग नहीं समझते। ख्वाब कुछ इसलिए होते हैं जो फरिश्तों की जानिब से होते हैं और फरिश्तों की जानिब से होने वाला ख्वाब अल्लाह की तरफ से होता है। ख्वाब की 3 किस्में हैं। एक किस्म वो है जो फरिश्तों की जानिब से होती है, जो सच्चे ख्वाब होते हैं, जिसकी कोई ताबीर भी होती है। दूसरी वो किस्म होती है जो शैतान की जानिब से होती है। तीसरी वो किस्म होती है जो इंसान के ज़हनी ख़यालात होते हैं। ये 3 तरह के ख्वाब होते हैं। अब अगर किसी इंसान ने मुर्दों को देखा या किसी के बारे में बात कर रहा था, इस तरह की इस किस्म का कोई ख्वाब रात में देख लिया, तो इसका मतलब ये होता है कि इसके जो ज़हनी ख़यालात थे वही इसके ख्वाब में आ गए। सच्चे ख्वाब आमतौर पर रात के आखिरी हिस्से में आते हैं। उलमाए इब्ने सीरी रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब इंसान सो जाए और बिल्कुल गहरी नींद में हो जाए, जैसे सोया 1 घंटे बाद ख्वाब देखने लगा, तो बाज़ मर्तबा कुछ लोग कहते हैं, डॉक्टरों का कहना है, हकीमों का कहना है कि पेट की खराबी की वजह से भी ख्वाब आते हैं। तो इस वक्त जो कोई भी ख्वाब आ रहा हो तो वो अक्सर बेशतर पेट की खराबी की वजह से भी होता है। अगर आपको सोए हुए 1-2 घंटे हुए हैं और ख्वाब देखने लगे तो बाज़ मर्तबा ज़हनी ख्यालात होते हैं। रात के आखिरी हिस्से में अगर आप ख्वाब देख रहे हैं तो वो अक्सर बेशतर सच्चे होते हैं, लेकिन वो ख्वाब सच्चा इन लोगों का होता है जो लोग नेक होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमन का ख्वाब ईमान वाले नेक बंदे का ख्वाब नबी के 46वें हिस्से के बराबर दर्जा रखता है। यानी इसके ख्वाब में नबी के 46वें हिस्से के बराबर मोमन बंदे के ख्वाब में सच्चाई होती है और इसकी कुछ न कुछ ताबीर भी होती है। अब सवाल ये है कि मोमन बंदे को आम तौर पर ख्वाब में दिखता क्या है। इसको 2 तरह की चीज़ दिखती है, 2 वक्तों में दिखती है। अगर कोई बंदा नेक है, बहुत ज़्यादा नेक है, इबादत करता है, मसलन तहज्जुद पढ़ता है पाबंदी से, फिर इसने किसी वजह से तहज्जुद पढ़ना बंद कर दी या इसे कोई और गुनाह कबीरा सरजद हो गया, तो अब इसको फरिश्ते की जानिब से आग दिखना, डरना और डरावना ख्वाब आना कि जैसे हम जहन्नम में डाले जा रहे हैं, जैसे क़यामत कायम हो गई, जैसे हमारा
انتقال ہو گیا، ہم قبر میں پہنچ گئے، تو یہ بعض مرتبہ احساس دلانے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے خواب آتے ہیں کہ مرنا بھی ہے اور دنیا سے جانا بھی ہے اور قیامت کے دن کا سامنا بھی کرنا ہے۔ تو یہ یاد ہی کے لیے بعض مرتبہ فرشتے کی جانب سے خواب مومن بندے کو آتا ہے، اور وہ اس لیے کہ جب وہ کسی اپنے اچھے اعمال میں کمی کر دے، اور دوسرا خواب اس وقت آتا ہے جب انسان بہت زیادہ پریشانی کا شکار ہو، کیوں نہ کہ وہ مومن بندہ ہے، نیک بندہ ہے، بڑی پریشانی اس کو ہے، تو بعض مرتبہ اس کو خواب کے ذریعے سے کوئی خوشخبری، کشف یا الہام بھی کیا جاتا ہے، اور اس کو صبر دلایا جاتا ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے انسان دنیا میں بہت زیادہ پریشان رہتا ہے، کیوں نہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دنیا مومن کی قید خانہ ہے، کافر کے لیے جنت ہے، تو مومن قید خانے میں ہے، اب یہاں اس کو کچھ اچھا نہیں لگ رہا، دنیا ہی اسے اچھی نہیں لگ رہی، تو اب اس کو خواب کی حالت میں آخرت میں اچھے اچھے انعامات کا دکھنا، جنت کی بہترین نہروں کا دکھنا، جنت اصل میں تو کسی نے نہیں دیکھی، لیکن خواب میں اس کی ایک جھلک دیکھنا کہ ہاں جنت جیسے انعامات اللہ تعالیٰ نے نیک بندوں کے لیے رکھے ہیں، تاکہ وہ اس کو دیکھ کر صبر کر لے اور اس کے ایمان میں اور زیادہ مضبوطی آ جائے، اس کا ایمان اور زیادہ کامل ہو جائے۔ اس لیے اس مومن بندے کو یہ خواب نظر آتا ہے، تو اگر آپ کی 3 بجے 2 بجے آنکھ کھل رہی ہے تو آپ فوراً ایک کام کر لو کہ آپ اٹھو، اور اٹھنے کے بعد آپ تہجد کی نماز ضرور پڑھ لو، 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت، جتنی آپ چاہے پڑھ سکتے ہیں پڑھ لیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ کتنی بڑی نیکی کا کام ہے، اور امت محمدیہ پر اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا فضل و کرم ہے کہ اگر کوئی بندہ گناہ کا ارادہ کرے، مثلاً وہ یہ کہے کہ ہم کل دن میں چوری کریں گے، اور پھر وہ کل دن میں چوری نہ کرے تو اس کا گناہ نہیں لکھا جائے گا، لیکن اگر بندے نے یہ نیت کی کہ ہم رات میں اٹھ کر آخری پہر میں 3 بجے اٹھ کر تہجد پڑھیں گے، پھر اس کی آنکھ نہیں کھلی لیکن اس کی نیت یہ تھی کہ پڑھیں گے، تو اس کا ثواب اس کے نام اعمال میں ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ یہ امت محمدیہ کے لیے کتنا بڑا انعام ہے کہ نیکی کے ارادے پر ثواب لکھا جا رہا ہے، برائی یا گناہ کا کام جب تک آپ کر نہ لیں اس وقت تک وہ گناہ کا کام نہیں لکھا جاتا۔ تو اس لیے اگر آپ کی آنکھ کھل رہی ہے تو آپ اس 2 یا 4 رکعت تہجد کی نماز ضرور پڑھ لیں۔ کم از کم تہجد کی نماز 2 رکعت ہے، زیادہ سے زیادہ 12 رکعت ہوتی ہے۔ اگر بعض مرتبہ آخری پہر میں آپ کو واش روم کی حاجت وغیرہ کے لیے اٹھنا ہو، اس کے لیے اٹھ جاتے ہیں، تو آپ وضو کریں، 2 رکعت نماز تحیۃ الوضو پڑھیں، اور اس کے بعد آپ تہجد کی نماز پڑھ لیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو بندہ رات میں سونے سے پہلے ذکر و اذکار کر لے اور صبح اٹھ کر تہجد پڑھ لے تو اس کی پوری رات عبادت میں لکھی جاتی ہے۔ تو یہی عبادت کا ثواب آپ لوگ ضرور لیجئے، اور اچھے خواب جو میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ فرشتے کی جانب سے خواب ہونے کے لیے مومن ہونا شرط ہے، تو بس اگر بندہ مومن ہے اور آخری پہر میں خواب دیکھ رہا ہے تو جس طرح کا اس نے خواب دیکھا ہے تو وہ صبر کرے، دنیا کی پریشانیوں کو ذہن پر نہ لے، اور اگر اس آگ یا ڈراؤنی چیز دیکھی تو وہ یہ خیال کرے کہ ہم سے کون سا ایسا گناہ ہو رہا ہے جو ہم نیکی سے دور ہیں، جس کی وجہ سے ہم اس طرح کا خواب آیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جس بندے کو کچھ عطا کرنا چاہتا ہے، جس سے محبت کرتا ہے، اسی کو اس طرح کے خیالات آتے ہیں۔ دین پر محنت کرنا چاہیے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے تمام طریقوں پر عمل کرنا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اور ہمیں نیکوکار میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، کومنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ معزز ناظرین گرامی، آخر میں میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں کے ہر دکھ درد غم پریشانیوں اور مصیبتوں کو دور فرمائے اور ہمیں اپنے پاک خزانوں میں سے حلال رزق عطا فرمائے، آمین سم آمین۔ معزز ناظرین گرامی، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور مزید اسی طرح کی اسلامی اخلاقی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔